नारे रिसालत, नारे हैदरी, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक या रसूल अल्लाह। हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत, जिंदाबाद, यजीदियत यजीदियत यजीदियत। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंद तरीन सलावत। काबिल इसके कि मैं जश्न शुरू करूं, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं आप तमाम हजरात का इस देर वक्त तक इतने मजमे का बैठे रहना, ये बहुत बड़ा मौजज़ा है, आपकी बड़ी मेहरबानी है। और मैं यहाँ पर एक तो बख्तियार रिजवी साहब की वालदा माहिदा के लिए दुआ करता हूँ। आज के इस जश्न पाक के सदक़े में अल्लाह ताला उनकी वालदा माहिदा को शिफायाब फरमाए। और हमारे भाई काजिम साहब हैं, उनके भाई छोटे इंतकाल कर गए हैं, उनके लिए दुआ करता हूँ मग़फ़िरत की। और सैयद ज़ैन अब्बास बुखारी की जो बेगम है, उनकी नानी आज इंतकाल कर गई हैं, उनके लिए भी मैं मग़फ़िरत की दुआ करता हूँ। और जितने भी अहबाब आज लंगर में तशरीफ़ फरमा रहे हैं, या जिन्होंने ख़ास तौर पे चौधरी कैसर जिन्होंने ये सामने रेस्टोरेंट ख़रीद लिया है, उन्होंने आज के लंगर का अहतमाम किया है, उनके लिए मैं बहुत दुआगो हूँ। और पोमे के लिए भी, खालिद पोमे के लिए भी और अवैस भट्ट के लिए भी मैं दुआ करता हूँ, उन्होंने भी इसमें काफ़ी हिस्सा लिया है। और हमारे हाजी सैयद अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी, सैयद मोहसिन हुसैन शाह नकवी, साहिबजादा साजिद अली, शाहिद हुसैन मलिक, आबिद हुसैन राजा, हाजी चौधरी मोहम्मद रज़ाक गुज्जर, हाजी सलामत अली वग़ैरह, इन्होंने भी न्याज वग़ैरह में हिस्सा लिया है। इन सब के लिए दुआगो हूँ, अल्लाह करीम इन सब को अजर जज़ील मरहमत फरमाए। ख़ास तौर पे जो हमारे भाई बहन दूर नज़दीक से तशरीफ़ लाए हैं या ऑनलाइन देख सुन रहे हैं, उनके लिए भी दुआ करता हूँ। ईद मिलादुन्नबी, ईद मिलादुस्सादिक़ सलामुल्लाहि अलैहिमा और ईदुज़्ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के सदक़े में अल्लाह ताला हर एक की हाजत शरई को पूरा फरमाए, बीमारों को शिफा दे, मरहूमीन की मग़फ़िरत हो और इमामुल असर के ज़ुहूर में ताजील। अब मैं जश्न शुरू करने लगा हूँ और मैं टोटल जश्न पढ़ूँगा 20 मिनट, टोटल 20 मिनट पढ़ूँगा, बस 20 मिनट काफ़ी है। सबसे पहले तो मैं माजरत भी करूँगा कि क्योंकि देर बहुत, खाने में देर है, खाने में देर है तो मैं ठीक है थोड़ा और पढ़ लूँगा, जब तक खाना नहीं आएगा मैं पढ़ता रहूँगा। उसके अलावा तो चाय सी कोई नहीं ना, एक बहाना है। मौलाना सबसे ज़्यादा तो मौलाना को परेशानी है ना, वो तो मगरिब के फ़ौरन बाद जाना होता है, काफ़ी देर तक है, तो उनको मैं कल खुद पहुँचा के आया हूँ, आज भी मैं खुद पहुँचाऊँगा। और नारे भी मौलाना ने याद किए हैं, आज नारे लगाने हैं मौलाना ने। गुस्सा वुस्सा नहीं करना बिल्कुल, मास्टर जी ना आपने ना मौलाना ने, गुस्सा ममनू है। जश्नों में क्या गुस्सा करना है, जश्न के अंदर थोड़ी गुस्सा करेंगे। सब जरा जाग के बैठे, जो भी चंद मिनट में पढ़ूंगा यूँ समझ लें कि मैं तबर्रुक के इंतज़ार में पढ़ रहा हूँ, जितना भी पढ़ूंगा मैं इंतज़ार तबर्रुक में पढ़ूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बस इसी से जश्न शुरू हो रहा है। आज मैंने आपके लिए 3 रिवायतें लिखी हैं हुजूर के बारे में, बल्कि आज मैं ऐलान कर रहा हूं कि हर साल पढ़ूंगा थोड़ा थोड़ा, और 10 साल पढ़ूंगा। उम्र भी तो बढ़वानी है ना, मलकुल मौत तो तैयार बैठा है, तो जरा उसको डिले भी तो करना है। यही रास्ता हो सकता है कि अशरे शुरू करते जाओ तो इंशाल्लाह उम्र बढ़ती जाएगी। आज ये अच्छा ठीक है, आज ये पहली तकरीर है और इसका उन्वान हुआ करेगा
دیں آواز تھوڑا آواز. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، نعرہ حیدری. لہذا 10 سال کے لیے عنوان دے رہا ہوں، میلاد الصادقین وعید زہرا. آج ہے نمبر 1. اب وہ پہلے 3 روایتیں سن لیں. ٹوٹل میں 5 روایتیں آج پڑھوں. بس 3 روایتیں جو میں نے آج لکھی ہیں وہ سن لیجئے. پہلی روایت بی بی آمنہ بنت وہب سلام اللہ علیہا، مادر گرامی حضرت رسول مقبول محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک تو آخری جو روایت ہوگی وہ بی بی سے ہوگی. 2 میں تاریخ کے ایک بہت بڑے مورخ ہیں واقدی، علامہ واقدی، قاف 2 نقطوں والی ہے، واقدی. 2 روایتیں میں ان سے بیان کر رہا ہوں. بہار میں بھی ایک لکھی ہوئی ہے اور ایک عربی کی اور کتاب ہے جو یہاں میرے پاس موجود ہے اس وقت، پنجتن پاک کے بارے میں وہ لکھی گئی ہے، اس کے اندر یہ موجود ہے. سب سے پہلی روایت تو میں یہ پیش کر رہا ہوں کہ آج میں آغاز کر رہا ہوں، پھر آئندہ پڑھتا رہوں گا، کہ حضور جب شکم مادر میں آئے تو 9 مہینے شکم مادر میں رہے. ہر مہینے کائنات میں تبدیلیاں ہوں. آج میں صرف 9 مہینے کی پڑھوں گا، پھر میں باقی مہینوں کی پڑھوں گا. روایت یہ ہے کہ لما جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوتیا، جب حضور کے لیے اوتیا رسول اللہ 9 شہرہ، جب حضور کو شکم مادر میں 9واں مہینہ لگا، فَأَوْحَى اللَّهُ إِلَى مَلَائِكَةِ كُلِّ سَمَاءٍ، اللہ نے ہر آسمان کے فرشتوں کو وحی کی، أَنِ اهْبِطُوا إِلَى الْأَرْضِ، اے میرے فرشتوں، سارے آسمانوں والوں، آسمانوں کی عبادت چھوڑ کر آستانہ قدس آمنہ پہ جا کے عبادت کر. اللہ اکبر، اللہ اکبر. فرشتے عبادت میں مصروف ہیں، یا قیام میں ہیں، یا رکوع میں ہیں، یا سجدوں میں ہیں، یا تشہد میں ہیں، یا تسبیح میں ہیں، یا تمجید میں ہیں، یا تکبیر میں ہیں، یا تحمید میں ہیں، یا تحسین میں ہیں. یہی ان کا کام ہے نا، ان کا کام یہ ڈیوٹی کر رہے ہیں. تو اللہ کی ذات نے کہا اہبطوا الی الارض، آسمانوں سے زمین پر اتر جاؤ. ایک بات طے ہو گئی، ہر عبادت سے افضل ہے آقا کے جشن میں شرکت. سمجھے ذرا، ہر شاباش شاباش. وَحَبَتَ 10,000 ملک، ہر ایک آسمان سے اترے 10,000 فرشتے. پتہ چلا آقا کا جشن 2-4 میں تو ہو ہی نہیں سکتا. یا علی یا علی. 10,000 اترے، خالی ہاتھ اترے، خالی ہاتھ نہیں اترے. ابھی ایک میری بہن نے بھیجا ہے مجھے پیغام، میں نے مٹھائی بھیجی ہے.
خالی ہاتھ تو کوئی نہیں آتا نا. جو مٹھائی نہیں لائے وہ لفافے تیار کر لے, ظاہر سی بات ہے, خالی ہاتھ تھوڑی آتا. بید کل ملکن, بید کل ملکن قندیل, توجہ, یشتعل بالنور بلا دہن, ہر ایک فرشتے کے ہاتھ میں نور کی ایک قندیل ہے جو کسی تیل سے نہیں جلتی, نور الہی سے جلتی. یا علی یا علی یا علی, جو تیل سے جلے اس میں خرابی ہے, جو تیل سے جلے وہ برن کرتی ہے, جو نور الہی سے جلے وہ شائننگ دیتی ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. بلا دہن, تھک تو آپ گئے ہیں, یہ مجھے ہمت میری دیکھیں نا, میں جو 2 بجے کا اٹھا ہوں قریب, جھاڑو بھی دیا ہے الحمدللہ. آپ میں سے تو جھاڑو کسی نے نہیں دیا, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. تو تھوڑا سا بیدار ہو کے بیٹھیں, جی ضروری ہے تھوڑا سا بیدار ہو. تو آپ ذرا دیکھیں کہ ہر ایک فرشتے کے ہاتھ میں قندیل, قندیل اور قندیل دونوں لکھے گئے. یہ میں گزارش کروں گا جو ایکسپرٹس ہیں, جب بچے پڑھ رہے ہیں ان کو لقمہ نہ دیں, وہ بیچارے بھول جاتے ہیں. بعد میں بتائیں, اس وقت نہ بتائیں. ہم بھولیں تو ہمیں ضرور بتا دیں, بچوں کو لقمہ نہ دیں کیونکہ وہ بیچارے بھول جاتے ہیں, پھر وہ آگے پیچھے دیکھیں نا. بعد میں بتائیں, بعد میں ان کو بتا دیں, اس وقت لقمہ نہ دیں. قندیل بھی جائز ہے, قندیل بھی جائز ہے, مندیل کے وزن پہ, فعلیل کے وزن پہ, فعلیل کے وزن. میں اختیار کر رہا ہوں قندیل جو عام مرسوم. قندیل ہے ہر ایک فرشتے کے ہاتھ میں. یشتعلو, شعلہ جانتے ہیں نا, شعلہ, یشتعلو روشن ہے, روشن ہے نور سے, بالنور بلا دہن, اس میں تیل کوئی نہیں, تیل کے بغیر. وہ سورہ نور یاد کریں, نور علی نور, نور کے بعد نور آتا ہے, یعنی امام کے بعد امام آتا ہے, زمانہ بدلتا ہے, نور الہی میں کمی نہیں آتی. انا وعلی من نور واحد. تو وہ نور سے جل رہی ہے ہر قندیل. اور کیا ہے, مکتوب علی کل قندیل, ہر قندیل پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول. دعا کر دیتا ہوں, تھک گئے ہیں آپ, یا محمود بحق کے محمد, دعا کر دیتا ہوں. میرے خیال میں آپ جب بول ہی نہیں رہے تو میں اس طرح فضول پڑھتا رہوں. سارے اپنے وقت جو ہر بندہ ناراض ہوتا ہے کہ مولانا بیچارہ ایک لمحہ دیکھ لے ادھر ادھر تو کہتے ہیں نعرہ لگاؤ. مولانا بھی نعرے لگائے, اور جب مولانا پڑھنے لگتا ہے تو سب سونے لگتے. تو بھائی تھوڑا سا اتنے نعرے تو لگائیں جن کے لیے ہم نے سبحان اللہ الحمدللہ کہا ہے. خبر صاحب ذرا, اور یہ تو بھول جائیں, میرا جشن تقریر کوئی ناکام تو کر نہیں سکتا. سارے بھی سوچ لیں تب بھی اللہ نے میرا ایسا گراف بنا دیا ہے, فرشتے آ کے لگائیں گے نعرے اگر آپ نے. میرا گراف بہت اونچا, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, وہ تو مجھے ڈر کوئی نہیں. مکتوب مکتوب علی کل قندیل, ہر قندیل پہ لکھا ہے. وہ جو قندیلیں آ رہی ہیں نا, ہر قندیل پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اب قمقموں کو بدعت نہ کہنا, یہ تو آسمان سے آ رہے ہیں. یا علی یا علی, آسان سے. قمقم شاباش شاباش مولانا. قرآن وہ کتاب ہے, قرآن وہ
शाबाश शाबाश मौलाना शाबाश। अली का तर्ज जिंदगी मुनाफिकत की मौत है, अली का तर्ज जिंदगी मुनाफिकत की मौत है। शाबाश मौलाना शाबाश हमारी शाबाश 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 शाबाश। तो अब जरा देखते चलें कि हर एक पे सुभान अल्लाह, हर एक कंदील पे लिखा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पता चला कंदीलें उठाना भी सुन्नत मलाइका है। समझे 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 जरा, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखना लिखवाना भी सुन्नत मलाइका है। आका के जश्न के दिन चरागा करना भी आसमान वालों की सुन्नत है। ये तो उधर से आ रहे हैं ना भाई, उधर से हर आसमान से फरिश्ते नाजिल हो रहे हैं, हर आसमान से फरिश्ते उतर रहे हैं। और सुभान अल्लाह, अब रिवायत सुने, वाक़िदी ने लिखा कि फा जैसे ही ये चरागा हो गया ना, पूरी सरजमीन भर गई चरागा से, आसमान के चरागों से। फयातिफु हातिफुन व यकूलो, गैब से एक ने आवाज दी, किसी ने जमीन और आसमान के दरमियान गैब से आवाज दी, इसलिए कि हर आंख पूछ रही थी, हर जबान बोल रही थी मिन ऐन हाज़ा नूर, ये नूर कहां से आ गया। उस हातिफ ने कहा हाज़ा नूर मुहम्मद रसूलुल्लाह। या अली या अली या अली या अली। शाबाश शाबाश शाबाश, जीते रहो जीते रहो। अब आ जाइए दूसरी रिवायत। एक रिवायत पूरी मुकम्मल हो गई, दूसरी इससे भी छोटी है। दूसरी रिवायत यह है कि लम्मा कमुलत तिसअत अशर, ये तो था ना हुजूर जब नवे में दाखिल हुए, नवे में जब दाखिल हुए, अभी पैदा नहीं हुए हैं। समझाए, मिसअंडरस्टूड तो नहीं किया ना, अभी हुजूर नवे में दाखिल हुए, अभी पैदा नहीं हुए हैं। नवे में दाखिल हुए तो जश्न शुरू हो गए। समझे समझे समझे। आप कह रहे हैं कि शब को जश्न क्यों मना रहे हो, खुदारा समझो भाई, अभी तो पैदा नहीं हुए, पैदा होने से महीना पहले जश्न शुरू हो गए, आसमानों से रफ्तो आमद शुरू हो गई। और जब मुकम्मल हो गए 9, अभी भी पैदा नहीं हुए, पैदा होने वाले हैं, जब मुकम्मल हो गए 9, हुजूर जब 9 के हो गए, सारा दुनिया की आंखों ने देखा कि कवाकिब जो है, कवाकिब जितने सितारे हैं, सारे के सारे सितारे यतहर्रकून, वो हरकत में आ गए, वो रुकते नहीं हैं। एक इधर से उधर जाता है, उधर से इधर आता है, और सिर्फ जाते नहीं हैं, तवज्जो रहे, युबश्शिरून बाज़हुम बाज़ा, एक सितारा दूसरे को बोल के कहता है मुबारक हो आका आने वाले हैं। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। वन्नासो, आगे अजीब जुमला है, अभी हुजूर पैदा नहीं हुए। वन्नासो यंजुरून,
इलल कवाकिब मसीरात, लोग घरों से बाहर निकल आए, कमरों से बाहर आ गए कि ये क्या हो गया है। पैदा होना है फजर में, जश्न मनाया जा रहा है रात में, तो भैया शबे विलादत में जश्न हो तो ये भी आसमान वालों की रस्म है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। या अली देख रहे, मसीरात को देख रहे हैं। मसीरात का मतलब ये है, वो देख रहे हैं कि ये सितारा इतना ट्रैवल करके गया है, यहां आ गया, वो सितारा ट्रैवल करके यहां आ गया। एक दूसरे से मिलते हैं, बशारत देते हैं, और रावी कहता है, रावी ने ऐसे तो नहीं कहा, रावी कहता है हमें सुनाई दे रहा है कि बेजान बोल रहे हैं। बेजान ही तो बोल रहे हैं ना, सितारे तो बेजान ही तो हैं। वो इधर जाते हैं, उधर जाते हैं, और ये मसीरात देख रहे हैं। एक बात और तय हो गई, एतराज न करना, ये जुलूस इधर जा रहा है, वो कुमकुम इधर आ रहे हैं, ये मिर्चें क्यों चल रही हैं। तवज्जो तवज्जो, ये तो आसमान वालों की सीरत है। जब आसमान वाले एक महल से दूसरा महल बदल सकते हैं, हम एक मसीर से दूसरा मसीर कैसे। ये जो जुलूस निकल रहे हैं, तीसरी रिवायत ये बीबी आमना की। बीबी फरमाती हैं, समिअतु अस्वातन मुख्तलिफन, जिस रात में मेरा बेटा आया, बेटे के आने से पहले मैंने मुख्तलिफ किस्म की आवाजें सुनी जो आज तक कभी नहीं आई थी। मुख्तलिफ मखलूकें आका की आमद से पहले नारे लगा रही थी। यही मैं कहूंगा अपने अल्फाज में, वो नारे लगा रही थी। और बीबी कहते मैंने सुनी, बीबी कहती है मैंने ये आवाजें सुनी कि नारे लगा रहे थे, अस्वात आवाजें सुनी। और इज़न सहाबतुन नज़लत, इधर मेरा बेटा पैदा हुआ, उधर एक अब्र रहमत आया, मेरे बेटे पे आके खड़ा हो गया। अगला जुमला अगर आज सुना सका तो समझूंगा मेहनत स्वारत हो गई। बस हुजूर के लिए ये आखिरी जुमला कह रहा हूं, फिर एक एक जुमला जल्दी जल्दी ईदों का कह के इजाजत चाहता हूं। लंगर मेरे ख्याल में आ गया, ठीक है, बस ठीक है, फिक्र न करें, नहीं बस लंगर तक ही पढ़ना था। एक सफेद बादल आया, मेरे बेटे के ऊपर खड़ा हो गया, और अखज़त हो वग़य्यबत हो मिन्नी, उसने मेरे बेटे को उठा लिया, मेरा बेटा मेरी नजरों से गायब हो गए। समझे जरा। इज़न क़ाल क़ाइलुन फ़ख़िफ़्तु लिवलदी, मैं तो डर गई अपने बच्चे के बारे में। उधर हातिफ ने आवाज दी, ऐ मादर मोहम्मद ला तखाफी, डर नहीं, हमने उठाया है। या अली, इनको एतराज है कि मेराज पे जवानी में कैसे गए, वो तो बादल के जरिए बचपन में उठा रहा है।
میں نے دیکھا بیٹا میرا غائب ہو گیا. اذن ایک اور آواز آئی, قائل یقول, ایک اور مجھے کہنے لگی آواز کہ گھبرا نہیں. اور پھر اس آواز نے آگے جملہ کہا کہ فتوفو وطوفو وطوفو بہی, اس میرے بندے کو اے میرے فرشتوں اٹھاؤ, اٹھانے کے بعد کہاں لے جاؤ؟ الی مشارق الارض و مغاربہا, چشم زدن سے پہلے مشرقوں میں بھی لے جاؤ, مغربوں میں بھی لے جاؤ, اور فارزوہ علی الجن والانس, جنوں پہ بھی لے جاؤ, انسانوں پہ بھی لے جاؤ. کیوں لے جاؤ؟ لیعرفوا نعتن, تاکہ میری مخلوق نعت کی اہمیت کو سمجھ لے. یا علی یا علی. یہ 3 روایتیں مکمل. چوتھی چیز جو پڑھنی ہے وہ صرف اور صرف امام صادق سلام اللہ علیہ کے بعد, اور وہ صرف ایک جملہ پڑھنا ہے کہ امام صادق کو ایک اعزاز یہ حاصل ہے کہ وہ اہل سنت کے سارے اماموں کے استاد. دیکھیں میرے بھی شاگرد ہیں, آج فجر میں ماشاءاللہ 11 منٹ کی تحقیق پڑھی, کیا کیا لائق شاگرد ہیں الحمدللہ. مگر جب استاد آ جاتا ہے تو یہ پیچھے. تو میں ہاتھ جوڑ کے کہوں گا شاگردوں کی فقہوں پہ چلنے والوں, کبھی استاد کی فقہ کا ٹیسٹ بھی حاصل کرنا. مولا سلامت رکھ. آخری جملہ التماس دعا, آخری جملہ, بڑی مہربانی, رائی صاحب سلامت رہیں, آباد رہیں. آخری جملہ اجازت چاہتا ہوں. آخری جملہ ہے عید الزہرا. اس کے کل نام ہیں 6. مولانا عید الزہرا کے کل نام کتنے ہیں؟ 6. گن لیجئے. عید الزہرا کیونکہ 9 ربیع الاول کو بی بی پاک کی عید تھی, اس لیے کہ ان کو مسرت ملی جب انتقام خون حسین اور شہداء کربلا مکمل ہو گیا. ٹھیک ہے, اس لیے یہ عید الزہرا. تو گویا بی بی پاک کی مسرت کا ذریعہ یہ ہے کہ انتقام لیا جائے قاتلوں سے. تبھی تو ہم امام زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں, تاکہ اسی طرح بی ہمیں بھی دعا دے جیسے مختار کو دی تھی. یا علی یا علی. اس لیے یہ جشن امیر مختار ہے, اس لیے عید شجاع بھی ہے. شاباش شاباش. یہ ہے عید زہرا. اس کو عرب لوگ کہتے ہیں فرحت الزہرا. یہ عرب میں بھی ہوتی ہے. یہ ہمارے اوپر الزام نہ لگاؤ کہ یہ ہندوستانیوں پاکستانیوں کی ہے. میں نے خود عرب میں اٹینڈ کی ہے, مراجے کے گھروں میں ہوتی ہے, میں نے خود اٹینڈ کی ہے. مجھ سے زیادہ عرب کا کلچر کون جانتا ہے. نجف میں نے خود حاضری دی ہے. زمانے طالب علم میں عربوں میں بھی میں نے دیکھی ہے, ایرانیوں میں بھی دیکھی ہے. الحمدللہ. فرحت الزہرا یہ عربی میں ہے. فارسی ایرانی بھی کرتے ہیں, اور اس کہتے ہیں شادمانی فاطمہ, کہ فاطمہ اس دن خوش ہوئے. یہ ہمارے ہاں جو بکرات سکرات پیدا ہو گئے ہیں نا کہ یہ ہندوستانی پاکستانی ہے, بھیا ہندوستانیوں پاکستانیوں کو کوئی تعلق نہیں ہے. یہ عرب میں بھی ہوتی ہے, عجم میں بھی ہوتی ہے. آپ کو ویسے بخار آ رہا ہے, آل محمد کی محبت آپ کے دلوں سے نکل رہی ہے حرام خوری کی وجہ سے یا مشکوک غذاؤں کی وجہ سے, اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں ہے. تو فرحت الزہرا, شادمانی فاطمہ, عید الزہرا. عید شجاع یعنی
امیر مختار بہادر تھے، ان کی یہ عید ہے، اور جشن امیر مختار کا جشن ہے۔ انہوں نے انتقام خون حسین مکمل کر لیا اور امام نے ان کو دعا دی، امام نے تبسم فرمایا۔ اچھا، اسی طریقے سے اس کا ایک نام ہے جشن تاج پوشی امام زمانہ، اس لیے کہ نیکسٹ ڈے امام پاک ظاہر ہے کہ ظاہری امامت کے منصب پہ براجمان ہوئے ہیں، ایکٹیو بنے ہیں۔ اب ایک صاحب نے مجھے کہا ایک دن پہلے شہادت ہے، اگلے دن آپ امام زمانہ کا تاج پوشی کا جشن منا رہے ہیں۔ میں نے کہا آپ تو رات کا بھی انتظار نہیں کرتے، مغرب کے وقت آپ کے یہاں جشن ہوتا ہے عید زہرا کا، تو اگر مغرب کے وقت عید زہرا کا جشن جائز ہے، شہادت دن میں گزری ہے، تو کل کے دن میں تاج پوشی امام زمانہ کے جشن میں کیا بات ہے؟ خوہ بدرہ بہانہ بسیار، فارس کہتے ہیں کہ عادت بری ہو تو بہانے بہت مل جاتے ہیں، اس لیے خدا را یہ بہانے نہ بناؤ، اللہ تعالیٰ آپ کو رحم کرے آپ کے اوپر۔ ہاں اچھا، اب آ جائیے، ایک ہے تنفیس القربات، عربوں میں مشہور ہے، چھٹا نام تنفیس القربات، یہ وہ عید ہے جس نے دکھ ختم کر دیا۔ سبحان اللہ، آل محمد کے دکھ ختم ہونے والے تھے نہیں، یہ امپاسبل تھا، اس لیے امیر مختار کو ہم سیلوٹ کرتے ہیں کہ جو نہ مسکرانے والے تھے انہیں بھی انہوں نے مسکرانے پہ مجبور کر دیا۔ یہ ہے امیر مختار، ایسا انتقام لیا۔ بس غم ختم ہوا، جشن شروع ہو گئے۔ اللہ آپ کو زندہ و سلامت رکھے، بہت بہت شکریہ، بہت بہت مبارک۔